اگر آپ سگریٹ پیتے ہیں تو آپ اپنی زندگی میں جو ایک سب سے اچھا فیصلہ کر سکتے ہیں وہ ہے سگریٹ نوشی چھوڑ دینے کا فیصلہ۔ میں ہوں ڈاکٹر عبد المغیث۔ اگر آپ نے ابھی تک سگریٹ چھوڑنے کا فیصلہ نہیں کیا تو اپنی صحت کی بہتری کے لیے کمر کے درد سے لے کر پھیپھڑوں کے کینسر تک بہت سی سنگین اور تکلیف دہ بیماریوں سے بچنے کے لیے اپنے بچوں اور دیگر اقارب کو آپ کی سانسوں میں موجود زہریلے اجزاء سے بچانے کے لیے اپنا اور اپنے بچوں کا پیسہ آگ میں جلنے سے محفوظ رکھنے کے لیے اپنی جلد دانتوں اور بالوں میں بہتری لا کر اور اپنے جسم اور کپڑوں کو بو سے پاک کر کے اپنی شخصیت خوبصورت اور پسندیدہ بنانے کے لیے اپنی فیملی اور دوستوں کے لیے ایک رول ماڈل بننے کے لیے اور ایک ناپسندیدہ عادت اپنانے اور اللہ تعالیٰ کی عطا کردہ امانت یعنی اپنے جسم کو نقصان پہنچانے کے گناہ سے بچنے کے لیے آج ہی تمباکو نوشی چھوڑنے کا فیصلہ کر لیں۔ یاد رکھیں، ہر 3 میں سے ایک کینسر کا تعلق سگریٹ نوشی سے ہوتا ہے۔ ہر 2 سگریٹ نوشوں میں سے ایک کی موت سگریٹ سے پیدا ہونے والی بیماری سے ہوتی ہے۔ وہ تمام اموات جن سے بچا جا سکتا ہے ان میں زیادہ تر سگریٹ نوشی سے ہونے والی اموات ہیں۔ تحقیق اور شماریات کے مطابق ایک سگریٹ کے پینے سے زندگی میں 5.5 منٹ کی کمی ہو جاتی ہے، یعنی 20 سگریٹ کا ایک پیکٹ سگریٹ نوش کی زندگی کا وقت 1 گھنٹہ 50 منٹ گھٹا دیتا ہے۔ اگر آپ ابھی اسی وقت تمباکو نوشی ہمیشہ کے لیے چھوڑ دیں تو 20 منٹ کے اندر آپ کی رگوں میں خون کا بہاؤ بہتر ہونا شروع ہو جائے گا، آپ کے دل کی رفتار اور بلڈ پریشر نارمل ہو جائیں گے اور آپ کو ہارٹ اٹیک ہونے کا خدشہ کم ہونا شروع ہو جائے گا۔ 8 گھنٹے کے اندر آپ کے خون میں کاربن مونوآکسائڈ کا لیول کم اور آکسیجن کا لیول زیادہ ہو جائے گا۔ 24 سے 48 گھنٹے کے اندر آپ کے جسم میں سے تمام کاربن مونوآکسائڈ کا زہر نکل جائے گا۔ 72 گھنٹے کے اندر آپ کی سانس بہتر ہو جائے گی اور آپ خود کو زیادہ توانا محسوس کریں گے۔ چند دن کے اندر آپ کی سونگھنے اور چکھنے کی حس بہتر ہونا شروع ہو جائے گی۔ 2 سے 3 مہینے کے اندر آپ کے پھیپھڑوں کی مکمل صلاحیت میں 30% تک کا اضافہ ہو جائے گا۔ 1 سال کے اندر آپ کو ہارٹ اٹیک ہونے کا خدشہ پہلے سے آدھا رہ جائے گا اور 10 سال میں یہ خدشہ کم ہو کر سگریٹ نہ پینے والوں کے جیسا رہ جائے گا۔ 5 سال کے اندر سگریٹ نوشی سے پیدا ہونے والے کینسر کا خدشہ بھی انتہائی کم ہو جائے گا۔ تو پھر دیر کس بات کی، کیوں نہ اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے اور اپنے تمام پیاروں کے لیے آج ہی تمباکو نوشی سے ہمیشہ کے لیے چھٹکارا حاصل کر لیا جائے۔ سگریٹ نوشی ترک کرنے کے لیے آپ کو جو کرنا ہے وہ یہ ہے کہ سب سے پہلے سگریٹ چھوڑنے کا پختہ ارادہ کریں۔ اگر آج ہی چھوڑنا ممکن نہ ہو تو آنے والے چند دنوں یا ہفتوں میں کوئی تاریخ مقرر کریں، اپنے گھر والوں اور دوستوں سے کہیں کہ وہ سگریٹ چھوڑنے میں آپ کا ساتھ دیں، اپنے ارد گرد کے ماحول کو سگریٹ سے پاک کرنا شروع کریں اور تمباکو نوشی والے ماحول سے دور رہیں۔ اگر آپ کے پاس سگریٹ کا سٹاک موجود ہو تو اسے ضائع کر دیں، اپنے روزمرہ معمول کو بدلنا شروع کریں۔ اگر سگریٹ پینے کا کوئی وقت مقرر تھا تو اس وقت پر خود کو اپنے کسی پسندیدہ کام میں مشغول کر لیں۔ جو پیسہ سگریٹ نوشی پر خرچ ہوتا تھا اس پیسے سے اپنے یا اپنی فیملی کے لیے تحائف خریدیں۔ اور ہاں، تمباکو نوشی ترک کرنے کی کوشش کے دوران کچھ مشکل وقت میں سے گزرنے کے لیے خود کو ذہنی طور پر تیار کریں۔ اگر سگریٹ چھوڑنے میں مشکل ہو رہی ہو اور سگریٹ کی طلب بہت زیادہ بے چین کر دے تو ایسی حالت میں عارضی طور پر ایک آسانی سے دستیاب علاج کا سہارا لیا جا سکتا ہے۔ اس علاج کو نکوٹین ریپلیسمنٹ تھراپی یا NRT کہتے ہیں۔ سگریٹ میں پائی جانے والی نکوٹین مضر صحت ہونے کے علاوہ نشہ آور بھی ہے۔ اسی نکوٹین کا نشہ سگریٹ چھوڑنے میں مشکل پیدا کرتا ہے۔ NRT میں ایک ایسی دوا استعمال کی جاتی ہے جس میں نکوٹین کی بہت کم مقدار موجود ہوتی ہے، تاہم NRT میں سگریٹ میں پائے جانے والے دیگر زہریلے اجزاء مثلا ٹار اور کاربن مونو آکسائڈ نہیں ہوتے۔ سگریٹ کی طلب میں بے چین ہو جانے پر NRT کی ڈوز لی جا سکتی ہے جو بے چینی کو بہت کم کر دیتی ہے۔ NRT کی کئی اقسام ہیں
جو جلد پر لگائے جانے والے پیچز، چوئنگم، چوسنے والی گولیوں، انہیلرز اور ماؤتھ سپرے کی صورت میں دستیاب ہیں۔ نکوٹین ریپلیسمنٹ تھراپی کی یہ تمام اقسام میڈیکل سٹورز اور فارمیسیز پر بآسانی دستیاب ہیں۔ یاد رہے کہ نکوٹین ریپلیسمنٹ تھراپی سگریٹ نوشی کا بدل نہیں ہے، اسے صرف سگریٹ نوشی ترک کرنے کے لیے ایک عارضی سہارے کے طور پر ہی استعمال کرنا چاہیے۔ نکوٹین ریپلیسمنٹ تھراپی کا مقصد سگریٹ اور این آر ٹی دونوں سے نجات حاصل کرنا ہے۔ دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو سگریٹ نوشی جیسی قبیح عادت سے بچائے اور آپ کو دوسروں کے لیے بھی سگریٹ چھوڑنے کا ذریعہ بنائے۔ یاد رکھیے، آپ کا جسم ایک امانت ہے، اس امانت کی حفاظت کرنا اور اسے ہر طرح کے نقصان سے بچانا آپ کی ذمہ داری ہے۔ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ کی نیت سے آگے بھی شیئر کریں اور مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ السلام علیکم۔